اللہ اس کائنات کا اکیلا تنے تنہا بادشاہ ہے، شہنشاہ ہے، الملک للہ۔ یہاں نہ کسی کی بادشاہی ہے، نہ رہی نہ رہے گی، آئے چلے گئے، اٹھ گئے، مر گئے، مٹ گئے، لٹ گئے، پٹ گئے، قبروں کے نشان مٹ گئے۔ کل من علیہا فان، ہر شے کو فنا ہے۔ ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہمیشہ رہنے والی بادشاہی تیرے رب کی ہے۔ ان الامر کلہ للہ، ساری کائنات پر حکومت صرف تیرے اللہ کی ہے۔ یہ حکومت کب سے ہے؟ للہ الامر، اللہ ہی کی حکومت ہے۔ کب سے ہے؟ من قبل، اس کی حکومت کی ابتدا کوئی نہیں۔ یہ کب تک رہے گی؟ ومن بعد، اللہ کی حکومت کی انتہا کوئی نہیں، اللہ کی حکومت کی ابتدا کوئی نہیں، اللہ کی حکومت کی انتہا کوئی نہیں، اللہ کی حکومت کی حد کوئی نہیں۔ زمانوں میں اس کی حکومت، مکان پر اس کی حکومت، مشرق پر اس کی حکومت، مغرب پر اس کی حکومت، شمال پر اس کی حکومت، جنوب پر اس کی حکومت، آسمانوں کا وہ بادشاہ، زمینوں کا وہ بادشاہ، یمسک السماء ان تقع، آسمانوں کو روکنے والا، تھامنے والا، یمسک السماوات، آسمانوں کو روکنے والا، حکومت کرنے والا۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ، زمین اس کی مٹھی میں، آسمان اس کے غلام، سورج، چاند، تارے، سیارے اس کے غلام۔ وہ اپنی بادشاہی میں واحد اور احد، اس کا شریک کوئی نہیں، اس کا مشیر کوئی نہیں، اس کا مددگار کوئی نہیں، اس کا سنگی کوئی نہیں، اس کا ساتھی کوئی نہیں۔ وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ احد اور صمد ہے، وہ رحمان اور رحیم ہے، وہ ملک اور قدوس ہے، وہ سلام اور مومن ہے، مہیمن ہے، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، خالق ہے، باری ہے، مصور ہے، غفار ہے، قہار ہے، وہاب ہے، رزاق ہے، فتاح ہے، علیم ہے، قابض ہے، باسط ہے، خافض ہے، رافع ہے، معز ہے، مذل ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حکم ہے، عدل ہے، لطیف ہے، خبیر ہے، حلیم ہے، عظیم ہے، غفور ہے، شکور ہے، علیش ہے، کبیر ہے، حسیب ہے، مقیت ہے، جلیل ہے، کریم ہے، رقیب ہے، مجیب ہے، واسع ہے، مجید ہے، باعث ہے، شہید ہے، ودود ہے، حق ہے، وکیل ہے، قوی ہے، متین ہے، ولی ہے، حمید ہے، محصی ہے، مبدی ہے، معید ہے، محیی ہے، ممیت ہے، واجد ہے، ماجد ہے، واحد ہے، احد ہے، صمد ہے، قادر ہے، مقتدر ہے، مقدم ہے، مؤخر ہے، اول ہے، آخر ہے، ظاہر ہے، باطن ہے، والی ہے، متعال ہے، بر ہے، تواب ہے، منتقم ہے، عفو ہے، رؤوف ہے، مالک الملک ہے، ذو الجلال والاکرام ہے، مقسط ہے، جامع ہے، غنی ہے، مغنی ہے، مانع ہے، طار ہے، نافع ہے، نور ہے، ہادی ہے، بدیع ہے، باقی ہے، وارث ہے، رشید ہے، صبور ہے۔ وللہ الاسماء الحسنى، سارے خوبصورت ناموں کا مالک ہے۔ اللہ سے پہلے کچھ نہیں، اللہ کے بعد کچھ نہیں، اللہ کے لطف پر کچھ نہیں، اللہ سے چھپا ہوا کچھ نہیں، اللہ جیسا کوئی نہیں، اللہ کی مثال کوئی نہیں، اللہ کا مثل کوئی نہیں۔ اللہ شکل سے پاک ہے، اللہ رنگ روپ سے پاک ہے، اللہ زوال ذوق سے پاک ہے، اللہ ظلم جہل سے پاک ہے، اللہ کے خزانوں کی حد نہیں، اللہ کی شہنشاہی کی حد نہیں، اللہ کی طاقت کی حد نہیں، اللہ کی قدرت کی حد نہیں، اللہ کی بادشاہی کی حد نہیں، اللہ کے علم کی حد نہیں، اللہ کی رحمت کی حد نہیں، اللہ کی قدرت کی حد نہیں، اللہ کی جباری کی حد نہیں، اللہ کی جبروت کے جبروت کی حد نہیں، اللہ کی قہاری کی حد نہیں، اللہ کی وسعتوں کی حد نہیں۔ وہ لا مکان لا زمان ہے، وہ سوتا نہیں لا تاخذہ سنا، سنا تلوار سے مٹا دیا اور کاٹ دیا۔ جو کچھ مشرق میں، لا الہ، مشرق والوں سے نہیں ہوتا، الا اللہ، اللہ سے ہوتا ہے۔ لا الہ، مغرب والوں سے نہیں ہوتا، الا اللہ، اللہ سے ہوتا ہے۔ لا
الہ شمال والوں سے نہیں ہوتا الا اللہ, اللہ کرتا ہے. لا الہ جنوب والوں سے کچھ نہیں ہوتا الا اللہ, اللہ کرتا ہے. فرشتوں سے کچھ نہیں ہوتا لا الہ الا اللہ, اللہ ہی سب خوش کرتا ہے. لا الہ جبریل کی نفی, لا الہ میکائیل کی نفی, لا الہ اسرائیل کی نفی, لا الہ اسرافیل کی نفی, لا الہ کائنات کی نفی, لا الہ کل کائنات کی نفی, لا الہ آسمانوں کی نفی, لا الہ زمینوں کی نفی, لا الہ مشرق و مغرب کی نفی, لا الہ آگ پانی ہوا مٹی کی نفی, لا الہ بادشاہوں کی نفی, لا الہ صدر وزیروں کی نفی, لا الہ سرداروں شہنشاہوں کی نفی, لا الہ طاقتور کی نفی, لا الہ کمزور کی نفی, لا الہ ایٹم کی نفی, لا الہ راکٹ کی نفی, لا الہ توپ تفنگ کی نفی, لا الہ طاقتور کی نفی. یہ سب لا ہے, یہ سب لا ہے, یہ سب لا ہے. اور اللہ ہی اللہ ہے, اور اللہ ہی اللہ ہے, اور اللہ ہی اللہ ہے. اللہ نور السماوات والارض, اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم. ہر شے پر لا ہے, جو لا کہا وہ لا ہوا, وہ لا بھی اس میں لا ہوا, جز لا ہوا تو لا ہوا, پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. میرے بھائیوں, میرے بھائیوں, میرے بھائیوں, میں آپ کا مسلمان بھائی ہوں, آپ کے پاس پیغام لے کر آیا ہوں کہ اللہ کو راضی کر لو, اللہ کو راضی کر لو, اللہ کو راضی کر لو. یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے, یہ مچھر کا پر ہے, یہ مکڑی کا جالا ہے, یہ لڑنے کی چیز نہیں, یہ جھگڑنے کی چیز نہیں. یہاں سے جنازے اٹھتے ہیں, یہاں سے موت, موت کسی کو چھوڑنے والی نہیں, نہ کسی عورت کو, نہ کسی مرد کو, نہ کسی بادشاہ کو. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفا دی بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. تو کہر سہوس کو چھوڑ لیا, مت دیس بدیس پھرے مارا, عذاب اجل کا لوٹے ہیں دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شدر, کیا گونی پلا سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. اٹھتے جنازے دیکھو, اجڑے قبرستان دیکھو, شکستہ قبریں دیکھو, مٹی ہوئی قبریں دیکھو. میں ہمایوں کی قبر پہ گیا, ایک اوپر تعویذ ہوتا ہے قبر کا, ایک نیچے اصل قبر ہوتی ہے. ہمایوں ہند کا بادشاہ, ایک چھوٹے سے کمرے میں قبر, میں کمرے میں داخل ہوا, ٹارچ جلائی کے اندھیرا تھا. دہشت سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ پورے کمرے پر چمگادڑوں کا قبضہ تھا. میں پانچ سیکنڈ نہیں کھڑا ہو سکا, میں بھاگا. ہاں دیکھو دیکھو دیکھو, یہ دنیا کے بادشاہ کا آخری انجام ہے. جاؤ قبر والوں سے پوچھو, تم تو کہا کرتے تھے ہم بڑے بادشاہ ہیں, تمہاری بادشاہیاں کہاں چلی گئی؟ ان وزیروں سے پوچھو, تم تو کہتے تھے کہ ہمارے بغیر نظام نہیں چلتا, تمہاری وزارتیں کہاں چلی گئیں؟ تمہاری صدارتیں کہاں چلی گئیں؟ تمہاری قوتیں کہاں چلی گئیں؟ موت نے مٹا دیا, موت نے دبا دیا, موت نے ہلا دیا, موت نے لرزا دیا, موت نے کھڑکھڑا دیا. فَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ, اگر میں آج مر گیا ہوں تو کیا آپ نہیں مرو گے؟ اگر یہ آج مر گیا ہے تو وہ نہیں مرے گا, اگر آج اس کا جنازہ اٹھا ہے تو کل اس کا نہیں اٹھے گا. اگر مزدور مر گیا ہے تو کیا بادشاہ نہیں مرے گا؟ اگر وزیر مر گیا ہے تو کیا فقیر نہیں مرے گا؟ ہاں ہاں ہاں, سب کے لیے موت ہے, موت ہے, موت ہے. ایک طارق جمیل کی موت ہے, ایک احد, ایک زید عمر بکر کی موت ہے, اور ایک کل کائنات والا موت کی نیند سلنے والا ہے.